मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। एक आदमी मुझे कहने लगे आप अफजलुल बशर बादल अंबिया नहीं मानते हज़रत अबू बकर सिद्दीक? मैंने कहा मानते हैं और मानने में हर्ज कोई नहीं। कहते क्यों? मैंने कहा हर्ज इसलिए नहीं है कि तू मुतमईन है इस बात पर कि सारे बशरों से वो अफजल है हुजूर के बाद। कहते मैं मुतमईन हूँ। मैंने कहा मुबारक हुआ, कांग्रेचुलेशन, आपको मुबारक हो। कहते क्यों? मैंने कहा मेरे पास हदीस है इमाम अहमद बिन हंबल ने लिखी कि आदम के बनने से पहले 14,000 साल पहले अली और मोहम्मद का एक नूर था जो हुजूर रब में था। अफजलियत बशरियत का सवाल नहीं जब अभी अबुल बशर पैदा भी नहीं हुआ। अहले सुन्नत का उसूल है कि फजाइल के अंदर जो बातें बयान की जाती हैं और फिर ये अकेली कोई एक हदीस बात है कि मौला अली का नूर पैदा हुआ उनके नूर के साथ, एक नहीं है। नूर की सब हदीसों पर जरा ला सामने और जरा करके तो फिर बता कि वो किस मेयार पर उतरती हैं और हमारा अकीदा नूर जो हम बयान करते हैं वो जिन बुनियादों पर है उसकी भी जरा लाना सामने। तो ये भी तू हजरत अली से जल गया पागले, ये भी तो नूरे मोहम्मदी के लिए रिवायत लाए इमाम अहमद बिन हंबल। इरफान शाह मशहदी ने जिस मौजू रिवायत को लेकर अहले सुन्नत का अकीदा खराब करने की कोशिश की है उसकी वो हैसियत भी देख लेते कि फजाइल सहाबा वो बार बार उठाकर पेश कर रहे हैं, ये फजाइल सहाबा है, फजाइल सहाबा है, इसमें ये हदीस है। ये देखिए फजाइल सहाबा जिल्द 2, इस हदीस को तो उन्होंने पढ़ा है। ये हदीस नंबर है यहाँ 1130 नंबर पर ये हदीस है। हदीस वही है जो उन्होंने बयान की है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुन्ना अना व अली नूरन बैन यदैहिल्लाहि क़ब्ल अन युख़लक़ आदम बि-14 अल्फ़ आमिन, वो हदीस है। ये तो उन्होंने पढ़कर सुना दी है, लेकिन इसके नीचे लिखा हुआ है मौज़ूअन, उसी किताब में वो नहीं पढ़ा, वही लिखा हुआ है मौज़ूअन। जी ये हदीस मौजू है। मौजू हदीस को सुनाना हराम है, मुहद्दिसीन ने फरमाया है, मुहद्दिसीन हराम है। मौजू हदीस को सिर्फ इसलिए बयान किया जा सकता है कि उसका मौजू होना बयान किया जाए, उसके सिवा अगर उसको बयान किया जाए तो फिर वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद यहाँ इतलाक होता है कि मन कज़ब अली मुतअम्मिदन फलयतबव्व मक़अदहु मिनन नार औ क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाल अलैया शैअन लम अक़ुलहु फलयतबव्व मक़अदहु मिनन नार, कि जिसने मेरी तरफ वो चीज मंसूब की जो मैंने नहीं कही है तो वो जहन्नम में अपना ठिकाना बना ले। फिर इसका जो पहला रावी है उसके बारे में उन्होंने साथ में लिखा है, ये क्यों मौजू है कि अल हसन इब्न अली अल बसरी मुत्तहमुन बिल कज़िब, कि ये झूठ बोलने का मुत्तहम है, ये झूठी बातें करता था, लिखा है। और इस पर यह मिज़ानुल एतदाल है अल्लामा ज़हबी की, वो कहते हैं कि ये बंदा कौन है, ये पहला रावी इसका जिसके बारे में उन्होंने कहा कि मुत्तहम बिल कज़िब है अल हसन इब्न अली अबू सईद अल अदवी अल बसरी यज़उल हदीस, वो हदीसें घड़ता था। फिर जो हदीसें घड़ता था उनमें से उन्होंने एक हदीस ये लिखी है कि कुन्तु अना व अली नूरन युसब्बिहुल्लाहु व युक़द्दिसु क़ब्ल अन युख़लक़ आदम बि-14 अल्फ़ आमिन। वही हदीस जिसको शाह साहब पेश कर रहे हैं और उसको वहां मौजू भी लिखा उसके नीचे, और उसका जो पहला रावी है जिसको उन्होंने मुत्तहम बिल कज़िब कहा है उसके बारे में इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमा रहे हैं कि ये झूठी हदीस उसने पेश की है और ये बंदा हदीसें घड़ता है। और अगले सफ़े पर लिखा है कि क़ाल इब्न अदी, इमाम इब्न अदी कहते हैं आम्मतु मा हद्दस बिही इल्ला अल क़लील मौज़ूआत, जो भी हदीसें उसने बयान की हैं सिवाय चंद के सारी की सारी उसने मौजू हदीसें बयान की हैं। वकुन्ना नत्तहिमुहु बल नतयक्कनु अन्नहु हुवल्लज़ी वज़अहा, हमें यकीन है कि ये सारी हदीसें इसने खुद गढ़ी हैं, यानी घड़ के लोग इधर मंसूब करते हैं मैंने फलां से सुना, हालांकि उसने खुद गढ़ी होती है। जी वक़ाल दारक़ुतनी ज़ाक मतरूक, दारक़ुतनी ने कहा कि ये बंदा
متروک ہے. وقال حمزۃ السہمی سمعت ابا محمد الحسن بن علی البصری قال ابو سعید العدوی، یہ ابو سعید العدوی، کذاب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما لم یقل، یقول علیہ ما لم یقل، جو سرکار نے نہیں کہا ہوتا وہ آپ کی طرف منسوب کرتا ہے. جی امام ابن حبان نے کہا لعلہ قد حدث عن الثقات بالاشیاء الموضوعات ما یزید علی 1000 حدیث، جو اس نے اپنی طرف سے حدیثیں گھڑ کے ثقات کی طرف منسوب کی ہیں وہ قریباً 1000 سے زیادہ ہیں. 1000 سے زیادہ حدیثوں کا وضع کرنے والا یہ بندہ ہے. جی تو اس آدمی کی روایت کو لے کر آپ اہل سنت کا عقیدہ خراب کر رہے ہیں. شاہ صاحب اللہ تعالی کا ڈر خوف ختم ہو گیا ہے آپ کے اندر سے، اور پھر آپ ایک ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں، ڈیفینڈ کر رہے ہیں بجائے توبہ کرنے کے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نور والی حدیثیں ہیں وہ تو ساری ہی مجروح ہیں، وہ ساری ہی مجروح ہیں. اگر اس کی جرح بیان کرو تو دوسروں کی بھی جرح، دوسری حدیثوں کی بھی جرح بیان کرو. مجھے بتائیے وہ جو حدیث جابر ہے کہ سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اول شیء خلقہ اللہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو نور النبی کا، اس حدیث کی صحت پر مستقل کتابیں لکھی گئی ہیں. مولانا عبد الحکیم شرف علیہ رحمہ نے مستقل پوری کتاب لکھی ہے اس حدیث کی صحت پر، اس کے سارے روات کو انہوں نے ان کی ثقاحت بتائی ہے. تو بتائیے اس صحیح حدیث اور اس من گڑت حدیث کو آپ آپس میں جوڑ رہے ہیں اور اکٹھے کر رہے ہیں، تو آپ اہل سنت کو کے عقیدوں کو برباد کرنا چاہتے ہیں. اور اس سینیریو میں انہوں نے حدیث بیان کی ہے کہ تو کہتا ہے کہ افضل البشر بعد الانبیاء حضرت ابو بکر صدیق ہے، تو میں تجھے یہ حدیث سناتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی افضلیت، جناب مولا علی المرتضیٰ کی افضلیت بیان کرنے کے لیے اس حدیث کو پیش کر رہے ہیں، اور افضلیت پھر آپ صرف حضرت ابو بکر پر پیش نہیں کر رہے ہیں، سارے رسولوں پر کر رہے ہیں. کیونکہ آدم علیہ السلام سے بھی پہلے ان کا نور موجود ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کی افضلیت صرف صحابہ پر نہیں ثابت کر رہے ہیں، آپ ان کی افضلیت سارے انبیاء پر ثابت کر رہے ہیں. اور یہی تو شیعیت ہے، یہی تو رافضیت ہے. اس کے سوا اور رافضی کس کو کہتے ہیں؟ تو اس سے تو وہ لازم آ رہا ہے کفر لزومی. اللہ تعالیٰ آپ کو راہ ہدایت عطا فرمائے. اور علماء کہہ چکے ہیں کہ جس بھی سٹیج پہ آپ بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں علماء آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. مجھے حیرت ہے، میں آخر میں کہوں کہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں، وہ جو ہے نا کہ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا کہ لم اجد احدا یفضلنی علی ابی بکر و عمر الا جلدہ حد المفتری. شاہ صاحب آپ پہ گلا پھاڑ پھاڑ کر اس قولی علی المرتضیٰ کو بیان کیا کرتے تھے اور سنیوں سے مال اکٹھا کیا کرتے تھے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر جرح موجود ہے. حضرت ابو بکر صدیق کو ساری امت سے افضل سمجھنے کی مجبوری مجھے سے مولا علی کی ہے. تم کس طرح مسئلہ بیان کرتے ہو جی؟ کو نہ بھی سمجھو تو ٹھیک ہے. مولا علی فرماتے ہیں جو نہ سمجھے علی ابو بکر کو افضل، لا اجد احدا فضلنی علی ابی بکر و عمر الا جلدتہ حد المفتری. فرماتے ہیں اگر میں نے پایا نا کسی کو کہ وہ مجھے ابو بکر پر افضلیت دیتا ہے اور عمر پر کہتا ہے کہ علی افضل ہے، تو میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، میں اسے 80 کوڑے ماروں گا. کتنے کوڑے؟ آہستہ نہیں کہنا، کوڑے بہت زیادہ ہیں، زور سے بولو. پہلے آپ کو جرح نظر نہیں آتی تھی، آج آپ کو اس میں جرح نظر آ گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا قبلہ بدل گیا ہے. جی اب آپ نے اپنے نظریات کو تبدیل کر لیا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت عطا فرمائے، اور ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. اور اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں مسئلے کو تو آپ علماء کو جہاں بھی بلائیں، علماء جانے کے لیے تیار ہیں. شاہ صاحب کبھی کبھی اعلیٰ حضرت کا نام لیتے ہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کا پہلے وظیفہ پڑھا کرتے تھے، اب ان کا نام کم لیتے ہیں مگر لیتے ہیں، ابھی لیتے ہیں. یہ حدیث آپ نے موضوع سنائی، اعلیٰ حضرت کا فتویٰ سن لیں. فتاوی رضویہ جلد 4 کتاب الصلاۃ باب الاذان والاقامہ صفحہ 454
454 اعلی حضرت فرماتے ہیں ابو بکر صدیق کی افضلیت قطعی اجماعی ہے، اس کے خلاف اگر حدیث صحیح بھی ہو تو واجب التاویل ہے، اور اگر بالفرض اس کی تعویل نہ ہو سکے تو واجب الرد ہے۔ آپ یہ موضوع جن کو پوری امت موضوع کہہ رہی ہے جس حدیث کو، وہ بتا رہے ہیں، اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں حدیث صحیح بھی ہو تو چونکہ وہ مسئلہ اجماعی قطعی ہے، حدیث صحیح خبر واحد ہے، اس کو رد کر دیا جائے گا، ابو بکر صدیق کی افضلیت کو ہی مانا جائے گا۔ آپ کی یہ موضوع حدیث کیسے مان لی جائے؟